سرکار ہمارا کیا ہوگا جب پھر ہم سے نورانی رخسار ہمارا کیا ہوگا جب پھر ہم سے نورانی رخسار ہمارا کیا ہوگا سرکار ہمارے ہو جائے سرکار ہمارے ہو جائے سرکار ہمارے ہو جائے سرکار ہمارے ہو جائے دربار خدا میں جز اس کے اسرار ہمارا کیا ہوگا دربار خدا میں جز اس کے اسرار ہمارا کیا ہوگا فرمایا حضور والا نے ہے خلد کی رضا یہ کیاری فرمایا حضور والا نے ہے خلد کی رضا یہ کیاری جنت میں سوائے طیبہ کے جنت میں سوائے طیبہ کے گلزار ہمارا کیا ہوگا جنت میں سوائے طیبہ کے گلزار ہمارا کیا ہوگا جب شان رسالت کھل جائے معلوم ہمیں بھی ہو جائے جب شان رسالت کھل جائے معلوم ہمیں بھی ہو جائے تصدیق ہماری کیا ہوگی تصدیق ہماری کیا ہوگی اقرار ہمارا کیا ہوگا تصدیق ہماری کیا ہوگی اقرار ہمارا کیا ہوگا جذبات محبت جذب کرو عشاق نبی ہوشیار رہو جذبات محبت جذب کرو عشاق نبی ہوشیار رہو دربار شہ کل میں دیکھو دربار شہ کل میں دیکھو اظہار ہمارا کیا ہوگا دربار شہ کل میں دیکھو اظہار ہمارا کیا ہوگا فردوس کے درجوں کو سن کر اصحاب نبی نے غم سے کہا فردوس کے درجوں کو سن کر اصحاب نبی نے غم سے کہا جنت میں نہ ہو آسا کا گھر جنت میں نہ ہو آسا کا گھر دیدار ہمارا کیا ہوگا جنت میں نہ ہو آسا کا گھر دیدار ہمارا کیا ہوگا ہر سمت پریشانی ہوگی الطاف قیامت میں جس دن ہر سمت پریشانی ہوگی الطاف قیامت میں جس دن ہر نفس کہے گا آ آ کر ہر نفس کہے گا آ آ کر سرکار ہمارا کیا ہوگا ہر نفس کہے گا آ آ کر سرکار ہمارا کیا ہوگا